अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान के बारे में। बलूचिस्तान जोग्राफियाई लिहाज से इंतहाई अहम और तारीख़ी एतबार से बेपनाह क़दामत का हासिल है। इस खिते की तारीख़ में मुख्तलिफ़ तहज़ीबें, सकाफ़तें और अक़वाम अपने निशानात छोड़ चुकी हैं। बलूचिस्तान की तारीख़ को मुख्तलिफ़ अदवार में तकसीम किया जा सकता है, जिनमें कदीम तहज़ीबें, इस्लामी दौर, बलोच कबाइल, बरतानवी दौर और पाकिस्तान का क़याम शामिल हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। कदीम तारीख़। बलूचिस्तान की तारीख़ की इब्तदा कदीम तहज़ीबों से होती है। इस खिते में मेहरगढ़ तहज़ीब को ख़ास मुकाम हासिल है, जो तकरीबन 7000 कबल मसीह की है। मेहरगढ़ को दुनिया की कदीम तरीन ज़री बस्तियों में शुमार किया जाता है। यहाँ के लोग ज़राअत और जानवर पालने में माहिर थे। मेहरगढ़ के आसार से ये ज़ाहिर होता है कि यहाँ के बाशिंदे अनाज उगाते, मिट्टी के बर्तन बनाते और मवेशी पालते थे। इस तहज़ीब ने ना सिर्फ मुकामी बल्कि आलमी तारीख़ में भी अपना एक ख़ास मुकाम बनाया। इस्लामी दौर। 7वीं सदी ईस्वी में इस्लाम की आमद से बलूचिस्तान की तारीख़ में अहम तब्दीलियाँ आईं। अरब मुसलमानों ने इस खिते में इस्लाम का पैगाम पहुँचाया और यहाँ के मकामी आबादियों ने इस्लाम कबूल किया। इस्लामी दौर में बलूचिस्तान में तालीम, सकाफ़त और मईशत में नुमायाँ तरक्की हुई। मुख्तलिफ़ सूफिया और उलमाए कराम ने इस खिते में इस्लाम की तरवीज व इशाअत की। इस्लाम की आमद के बाद बलूचिस्तान मुख्तलिफ़ इस्लामी सल्तनतों और ख़ानदानी हुकूमतों का हिस्सा रहा, जिनमें उमवी, अब्बासी और फ़ातमी सल्तनतें शामिल हैं। बलोच कबाइल। बलूचिस्तान का नाम बलोच कबाइल से मंसूब है, जो यहाँ के मकामी बाशिंदे हैं। बलोच कबाइल मुख्तलिफ़ शाखों में तकसीम हैं और इनकी अपनी अलग अलग सकाफ़त, ज़ुबान और रस्म व रवाज हैं। बलोचों की तारीख़ में इनकी खुद मुख्तारी और जंगजूई की मिसालें मिलती हैं। बलोच कबाइल ने मुख्तलिफ़ अदवार में अपने इलाके के खुद मुख्तारी के लिए जद्दोजहद की। इन कबाइल की तारीख़ में बहादरी और आज़ादी के लिए जंग की दास्तानें आम हैं। बलोच कबाइल की तारीख़ में सबसे अहम कबाइल में मरी, बुगटी और मेंगल शामिल हैं। बलोचों की ज़ुबानी रवायात और शायरी इनकी सकाफ़त का अहम हिस्सा हैं। मुगलिया दौर। मुगलिया दौर में बलूचिस्तान एक खुद मुख्तार इलाका था, लेकिन बाज़ औक़ात मुग़ल हुक्मरानों ने इस पर हमले किए। मुग़ल शहनशाह अकबर के दौर में बलूचिस्तान का कुछ हिस्सा मुग़ल सल्तनत में शामिल हुआ। मुग़ल दौर में यहाँ की मईशत और सकाफ़त में बेहतरी आई और लोगों ने ज़राअत और तजारत में तरक्की की। बरतानवी दौर। बलूचिस्तान पर बरतानवी राज के दौर ने इस खिते की तारीख़, मईशत और समाज पर गहरे असरात मुरतब किए। 19वीं सदी के अवाखिर में बरतानवी सल्तनत ने बलूचिस्तान पर कब्ज़ा किया और इसे अपनी हुक्मरानी में शामिल किया। उस दौर के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर रोशनी डालते हैं। बरतानवी दौर का आगाज़ 1839 में हुआ, जब बरतानवी फ़ौज ने किलात पर हमला किया और खान ऑफ किलात को ज़ेर कर लिया। बरतानवी सल्तनत ने बलूचिस्तान को अपनी फ़ौजी हिकमत अमली के तहत एक अहम इलाका समझा, क्योंकि ये अफ़गानिस्तान और ईरान के दरमियान वाक़ था और बरतानवी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अहम था। बरतानवी हुकूमत ने बलूचिस्तान को कंट्रोल करने के लिए मुख्तलिफ़ माहदे किए और यहाँ के मकामी सरदारों को अपनी हुकूमत के साथ शामिल किया। बरतानवी दौर में बलूचिस्तान को मुख्तलिफ़ इंतज़ामी हिस्सों में तकसीम किया गया। ये हिस्से किलात स्टेट,
برٹش بلوچستان اور ایجنسیوں پر مشتمل تھے۔ کوئٹہ شہر برطانوی دور میں ایک اہم فوجی اڈہ بن گیا اور یہاں ریلویز اور سڑکوں کا جال بچھایا گیا۔ برطانوی دور میں بلوچستان میں ریلویز اور سڑکوں کی تعمیر کی گئی۔ کوئٹہ کو کراچی اور دیگر علاقوں سے ملانے کے لیے ریلویز بچھائی گئیں۔ یہ مواصلاتی نظام نہ صرف برطانوی فوجی مقاصد کے لیے اہم تھا بلکہ اس سے علاقے کی تجارت اور معیشت میں بھی بہتری آئی۔ برطانوی حکومت نے بلوچستان میں ٹیلی گراف اور ڈاک نظام بھی متعارف کروایا۔ بلوچستان کی جغرافیائی اہمیت کی وجہ سے برطانوی حکومت نے یہاں اپنی فوجی موجودگی کو مضبوط کیا۔ کوئٹہ میں برطانوی فوجی اڈہ بنایا گیا جہاں فوجی تربیت اور جنگی مشقیں ہوتی تھیں۔ برطانوی حکومت نے افغانستان اور ایران کے ساتھ سرحدوں کی نگرانی کے لیے بھی فوجی دستے تعینات کیے۔ برطانوی حکومت میں بلوچستان میں سرداری نظام کو برقرار رکھا اور مختلف سرداروں کے ساتھ معاہدے کیے۔ سرداروں کو برطانوی حکومت کی حمایت حاصل تھی اور انہیں اپنے علاقوں میں خود مختاری حاصل تھی۔ سردار برطانوی حکومت کے لیے مقامی سطح پر حکمرانی کرتے تھے اور علاقے کی امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے تھے۔ برطانوی دور میں بلوچستان میں کچھ اقتصادی ترقی ہوئی۔ زراعت، مویشی پالنے اور معدنیات کی دریافت جیسے شعبوں میں بہتری آئی۔ برطانوی حکومت نے علاقے میں پانی کی قلت کو دور کرنے کے لیے نہری نظام متعارف کرایا اور زراعت کو فروغ دیا۔ برطانوی دور میں بلوچستان میں تعلیمی اور سماجی اصلاحات بھی متعارف کرائی گئیں۔ مختلف اسکول اور تعلیمی ادارے قائم کیے گئے تاکہ مقامی لوگوں کو تعلیم حاصل کرنے کے مواقع مل سکیں۔ تاہم تعلیمی اداروں کی تعداد اور معیار محدود تھا اور زیادہ تر آبادی ان سہولیات سے محروم رہی۔ برطانوی دور میں بلوچستان کی سیاست میں سرداروں کا کردار اہم رہا۔ سردار برطانوی حکومت کے زیر اثر تھے اور ان کی حکمرانی برطانوی مفادات کے مطابق ہوتی تھی۔ برطانوی حکومت نے سرداروں کے درمیان اختلافات کو بڑھاوا دے کر اپنی حکمرانی کو مضبوط کیا۔ برطانوی دور کے آخر میں بلوچستان میں آزادی کی تحریک بھی زور پکڑ گئی۔ مختلف قبائلی سرداروں اور مقامی رہنماؤں نے برطانوی حکومت کے خلاف بغاوت کی۔ 1947 میں پاکستان کے قیام کے بعد بلوچستان پاکستان کا حصہ بن گیا۔ تاہم بلوچستان میں سیاسی اور اقتصادی محرومی کی وجہ سے کئی بار احتجاجات اور تحریکات اٹھیں۔ بلوچستان کے لوگ اپنے حقوق اور وسائل کی منصفانہ تقسیم کے لیے آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ صوبے میں سیاسی بیداری اور حقوق کے لیے جدوجہد کی تاریخ نہایت اہم ہے۔ 1955 میں بلوچستان کو مغربی پاکستان کے ساتھ ملا دیا گیا، لیکن 1970 میں دوبارہ صوبہ بنا دیا گیا۔ بلوچستان میں سیاسی عدم استحکام اور تشدد کی تاریخ رہی ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگ اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کرتے رہے ہیں۔ حالیہ دور میں بلوچستان میں ترقیاتی منصوبوں، معدنی وسائل کی تلاش اور بنیادی ڈھانچے کی تعمیر پر زور دیا جا رہا ہے۔ یہاں کی مقامی آبادی کے مسائل آج بھی ملکی سیاست میں اہم موضوعات ہیں۔ بلوچ عوام اپنے وسائل اور حقوق کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں اور حکومتی پالیسیوں میں اصلاحات کی ضرورت ہے۔ بلوچستان کی ثقافت اور زبان بھی اس کی تاریخ کا اہم حصہ ہیں۔ یہاں مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں جن میں بلوچی، براہوی، پشتو اور سندھی شامل ہیں۔ بلوچی زبان کی اپنی ایک قدیم شاعری اور ادب کی روایت ہے۔ بلوچستان کے لوگ موسیقی، رقص اور دستکاری میں بھی مہارت رکھتے ہیں۔ بلوچستان کی ثقافت میں میلوں، تہواروں اور روایتی کھیلوں کا اہم مقام ہے۔ یہاں کی لباس، خوراک اور رہن سہن کے طریقے بھی اپنی مخصوص پہچان رکھتے ہیں۔ بلوچستان میں سماجی اور اقتصادی مسائل بھی قابل ذکر ہیں۔ صوبے میں غربت، بے روزگاری، تعلیم کی کمی اور صحت کی سہولیات کا فقدان ہے۔ ان مسائل کی وجہ سے بلوچستان کی عوام کی زندگی مشکلات کا شکار ہے۔ حکومت اور مختلف تنظیمیں ان مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہیں،
لیکن ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے۔ بلوچستان کے معدنی وسائل اور جغرافیائی اہمیت کے باوجود یہاں کے لوگ بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ یہ خطہ اپنی قدیم تاریخ، متنوع ثقافت اور خوبصورت مناظر کی بنا پر نہایت اہمیت رکھتا ہے۔ بلوچستان کے عوام کی جد و جہد اور ان کی ثقافت کا احترام کرنا اور ان کے مسائل کے حل کے لیے کام کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ بلوچستان کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے اور اس کی خوشحالی کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔